السلام علیکم ویورس، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں کہ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج میں عادل شاہ کی اس گاڑی میں کراچی سے فتح پور کے لیے ٹریول کر رہا ہوں۔ کراچی سے اس کا ڈپارچر ٹائم شام کے 5:30 بجے ہے۔ کراچی اور فتح پور دونوں کے بکنگ نمبر ویڈیو کے شروع میں نے مینشن کر دیے ہیں، اگر کوئی دوست بکنگ کروانا چاہے تو وہاں کانٹیکٹ کر سکتا ہے۔ فائنل فیئر وہی بتائیں گے، بٹ جس ٹائم میں نے ٹریول کیا تھا اس ٹائم اس کا فیئر 2200 روپے کراچی سے فتح پور کا تھا۔ 5:30 بجے ہو رہے ہیں، ہم سوراب کوٹ سے نکل چکے ہیں اور اسی ٹائم میں کوٹ ادو والا ٹائم بھی نکلتا ہے 5:30 بجے، بٹ وہ ابھی تک نہیں نکلا، وہ پیچھے رکا ہوا تھا، ہمارے پیسنجرز پورے ہو گئے تھے، اس وجہ سے ہماری گاڑی روانہ ہو گئی۔ دوستو، اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور ویڈیو کے بارے میں اپنی قیمتی رائے کمنٹ میں دیجیے گا۔ اپنے پسندیدہ کے اظہار بھی آپ کمنٹ میں کر سکتے ہیں، آپ کے کمنٹس، آپ کے لائکس ہماری ہمت بڑھاتے ہیں۔
5:54 हो रहे हैं और हम कराची टोल प्लाज़ा पहुंच चुके हैं। यहाँ से मोटरवे M9 का आगाज़ हो जाता है।6:23 पर मगरिब की नमाज़ के बाद अब हम रवाना हो रहे हैं। जब हम मगरिब की नमाज़ के लिए स्टॉप कर चुके थे तो तकरीबन 5 मिनट बाद कोटद्दू टाइम भी आ गया था। ये चलो बेटा, लाया दो तीन लाया, वो नहीं चलता। डूडू दूध दे
رہے ہو کہ میرے پہلے کوئی بندی کر السلام علیکم کیا حال ہے بخریت ہزار بارہ سو مال ہو جاتا ہے
ٹائم ہم نے سعید آباد ٹول پلازہ پر پہنچ چکے ہیں۔ کراچی سے ہم 5:30 بجے نکلے تھے، تو یہاں تک پہنچتے پہنچتے ہمیں 3.5 گھنٹے لگ گئے۔ نیو سعید آباد سے آگے پھر سکرنڈ، قاضی احمد، پھر مورو آئے گا۔
دیکھتے ہیں اب عشاء کی نماز اور کھانے کے لیے کہاں پر اسٹاپ کرتے ہیں. 9:10 ہو رہے ہیں, ہم سکرن بائی پاس کے قریب عشاء کی نماز کے لیے اسٹاپ کرنے والے ہیں. جنہوں نے کھانا کھانا ہوگا وہ یہاں پر کھانا کھا لیں گے اور پھر اس کے بعد دوبارہ ہم اپنا ٹریول کنٹینیو کریں گے. اس وقت رات کے 10:00, ہم قاضی احمد سٹی سے گزر رہے ہیں اور یہ ویڈیو تقریباً 28 کی ہو چکی ہے. امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنی پسندیدگی کا اظہار آپ لائک کر کے اور کمنٹ کر کے بھی کر سکتے ہیں. تو اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے. اگلی ویڈیو دیکھنا نہ بھولیے گا. تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.